السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو انسان کے گناہ کرنے پر بھی معاف کرتا ہے، انسان کے بار بار گناہ کرنے کے باوجود بھی اس کو توبہ کا موقع دیتا ہے، اس کو استغفار کا موقع دیتا ہے، انسان کے گناہ کرنے کے باوجود بھی اس کو برابر روزی دیتا رہتا ہے، اس کو برابر پانی دیتا رہتا ہے، اور اس کو برابر سورج کی روشنی دیتا رہتا ہے، اور پھر موقع دیتا ہے کہ بندہ آج نہیں کل توبہ کرے گا، استغفار کرے گا. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ آپ کو بندوں کی رہنمائی کے لیے کامل نمونہ بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمائیں. ناظرین، آج کی اس مجلس کا ہمارا ٹاپک ہے گناہ کرنے سے پہلے یہ باتیں یاد رکھیں. ناظرین، ہم اپنی زندگی میں ٹٹول کر دیکھیں کس قدر ہمارے گناہ ہوتے رہتے ہیں. رات میں بھی ہمارے گناہ ہوتے ہیں، دن میں بھی ہمارے گناہ ہوتے ہیں، محفل میں بھی ہم گناہ کرتے ہیں، تنہائی میں بھی ہم گناہ کرتے ہیں، اور ہمارے گناہوں کا لسٹ آگے بڑھتا جاتا ہے. اگر آپ تجربہ کرنا چاہتے ہیں تو دو پیپرز لیں اور لسٹ بنائیں، شام میں بیٹھ کر دیکھیں کہ ہم نے آج کتنی نیکیاں کر رکھی ہیں، اور گناہ کا لسٹ بنائیں کہ آج ہم نے کتنے گناہ کر رکھے ہیں. ایمانداری سے اگر آپ کاؤنٹ کریں گے، ایمانداری سے اگر آپ لسٹ بنائیں گے، تو ہماری نیکیوں کی لسٹ بڑی مختصر ہوتی ہے اور گناہوں کی لسٹ بڑی لمبی چوڑی ہوتی ہے. نیکیوں کی لسٹ والا پیپر بس ایک ہی رہ جائے گا، لیکن گناہ کے لسٹ والے پیپر بدلتے جائیں گے، پیپر بدلتے جائیں گے، لیکن ہمارے گناہ ختم نہیں ہوتے ہیں. تو ناظرین، آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب کبھی کوئی گناہ کرنا چاہتا ہے تو گناہ کرنے سے پہلے کچھ باتوں کے بارے میں سوچنا ہوگا، کچھ باتوں کے بارے میں یاد رکھنا ہوگا. ناظرین، آپ جانتے ہیں گناہ دو ٹائپ کے ہوا کرتے ہیں، گناہ دو طریقے کے ہوا کرتے ہیں. کچھ گناہ گناہ کبیرہ ہوا کرتے ہیں اور کچھ گناہ گناہ صغیرہ ہوا کرتے ہیں. بعض علماء کرام نے گناہ کو تین قسموں میں تقسیم کر رکھا ہے. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرے اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے اور حدود کو پھلانگ دیتا ہے، حدود کو پار کر جاتا ہے، تو کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو انسان کو ایمان سے خارج کر دیتے ہیں، کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو انسان کو ایمان سے خارج کر دیتے ہیں، اور کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جن کو گناہ کبیرہ کہا جاتا ہے، یعنی وہ گناہ کبیرہ جب تک ان کا نام لے کر توبہ نہ کیا جائے وہ گناہ معاف نہیں ہوتے ہیں، اور کچھ گناہ گناہ صغیرہ ہوا کرتے ہیں، اور یہ گناہ صغیرہ ہمارے چھوٹے چھوٹے نیک اعمال کی وجہ سے یہ معاف ہوتے جاتے ہیں. تو وہ گناہ جو ایمان سے خارج کرنے والے ہیں ان سے تو ہمیشہ بچ کر رہنا ہے، ان سے تو ہمیشہ ڈر کر رہنا ہے، اور وہ گناہ جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے ہیں ان گناہوں سے بھی ہمیشہ بچ کر رہنا ہے دوستو. اور وہ گناہ جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں ان سے ہی بچ کر رہنا ہوگا. ناظرین، گناہ کرنے سے پہلے ہمیں کیا سوچنا ہے؟ گناہ کرنے سے پہلے سب سے پہلے آپ کو سوچنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے. کوئی بھی گناہ، آپ تنہائی میں ہوں، آپ محفل میں ہوں، آپ دن میں ہوں یا رات میں ہوں، میدان میں ہوں، کمرے میں ہوں اور فضا میں ہوں، یا زمین کے اندر ہوں، سمندر کے اندر ہوں، آپ کہیں بھی رہیں، یعلم خائنۃ الاعین، یعنی اللہ تبارک و تعالی ہمارے آنکھوں کے اشارے کو بھی جانتا ہے. سب سے پہلے
ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ میں گناہ کیسے بھی کروں اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو دیکھ رہا ہے. ہم گناہ کیوں کرتے ہیں؟ ہم گناہ لوگوں سے چھپ کر کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ کسی نے دیکھا نہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے گناہ اخبار میں نہیں آتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے گناہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل رہتے ہیں، گناہ کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارے گناہ اللہ تبارک و تعالی دیکھتا رہتا ہے. اگر اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو دیکھتا رہتا ہے تو ظاہر بات ہے اس کا بدلہ بھی بڑا کٹھن دینے والا ہے. جیسے ذہن میں اگر ہماری یہ بات آ جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے، تو گناہ کی ہمت کم ہو جاتی ہے، گناہ کرنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے. بس خیال اس کے دل میں آنا چاہیے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اگر یہ بات آ جاتی ہے گناہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور دوسری بات، گناہ کرنے سے پہلے ہمیشہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی گناہ کرنے والے یا نہ کرنے والے شخص کے ساتھ فرشتوں کو بیٹھا رکھا ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، ہماری زبان سے لفظ جو نکلتا ہے نا، ان الفاظ کو بھی لکھنے والے فرشتے ہمارے ساتھ لگا رکھا ہے. تو گویا جہاں اللہ تبارک و تعالی ہمیں واچ کر رہا ہے، ہمیں دیکھ رہا ہے، وہیں فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے. یہ فرشتے ہمارے گناہوں کو لکھتے رہتے ہیں، ہمارے نیکیاں بھی لکھتے ہیں اور ہمارے گناہ بھی لکھتے ہیں، اور یہ لکھنے میں بے ایمانی کا مظاہرہ نہیں کرتے. کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ نیکیاں 5 کیے ہوں، نیکیاں 3 لکھتے ہوں، نیکیاں 100 ہم نے کیے ہوں اور نیکیاں 50 ہی لکھ رہے ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا ناظرین. اور کبھی ایسی بھی نہیں ہو سکتا کہ گناہ ہم نے 1 کیا ہو فرشتے 2 گناہ لکھ رہے ہوں، گناہ 50 ہم نے کیا ہو اور فرشتے 60 گناہ لکھ رہے ہوں، ایسی بھی نہیں ہو سکتا ہے. فرشتے وہی لکھتے ہیں جس کو ہم کرتے ہیں، اتنا ہی لکھتے ہیں جتنا ہم کرتے ہیں، نہ زیادہ لکھتے ہیں نہ کم لکھتے ہیں. اور ناظرین یہ فرشتے ہم سے آبسنٹ بھی نہیں ہوتے ہیں، کبھی فرشتے ہم سے جدا بھی نہیں ہوتے ہیں. ہم سوتے رہیں تو بھی ساتھ میں، ہم جاگتے رہیں تو بھی ساتھ میں، گھر میں رہیں تو بھی ساتھ میں، مارکیٹ میں ہوں تو بھی ساتھ میں، کبھی ان فرشتوں سے چھٹکارا حاصل نہیں کیا جا سکتا ہے. اور ناظرین اور یاد رکھیں آپ کہ ان فرشتوں سے ہم ڈیلنگ بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ چلو بھائی فرشتوں تم ذرا میرے گناہوں کو کم لکھنا، میں کچھ رشوت دے دوں گا، کچھ پیسے دے دوں گا، کچھ مال دے دوں گا، فلاں کروں گا، ایسے ڈیل بھی نہیں ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ایسی مخلوق کو ہمارے ساتھ لگا رکھا ہے جو ایماندار ہے، کبھی بے ایمانی نہیں کرتی ہے، کبھی رشوت لینے والی نہیں ہے، کبھی کمپرومائز کرنے والی نہیں ہے، اور کبھی ہمارے بہکاوے میں آنے والی نہیں ہے. تو گویا ہم کچھ بھی گناہ کرتے ہیں تو فرشتے ہمارے گناہوں کو نوٹ کرتے رہتے ہیں. تو یہ خیال میں لانا ہوگا، اللہ دیکھ رہا ہے خیال میں لانا ہوگا، فرشتے لکھ رہے ہیں خیال میں لانا ہوگا. اور ناظرین گناہ کرنے سے پہلے اور ایک بات آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ ہم جو گناہ کرتے ہیں اس گناہ پر ہمارے جسم کے جو پارٹس ہیں وہ سارے کے سارے پارٹس گواہ بن کر آنے والے ہیں. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک عنہ مسئولا، ان کانوں سے پوچھا جائے گا کہ ہم نے کیا گناہ کر رکھا ہے، ان آنکھوں سے پوچھا جائے گا کہ ہم نے کیا گناہ کر رکھا ہے، انسان کے دل سے پوچھا جائے گا کہ ہم نے کیا گناہ کر رکھا ہے. تو گویا ہم گناہ کرتے ہیں اپنے کانوں سے چھپ کر گناہ نہیں کر سکتے دوست، ہم گناہ کرتے ہیں ہمارے اپنی آنکھوں سے چھپ کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں، ہمارے دل کو چھپا کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں، سینے کو چھپا کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں، اور اپنے ہاتھوں کو چھپا کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں، اور اپنے پیروں کو چھپا کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں، اور اپنے چمڑے سے چھپ کر گناہ نہیں کر سکتے ہیں. ہر حال میں یہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہم جہاں گناہ کرنے جاتے ہیں ہمارے ہاتھ ہمارے ساتھ آتے ہیں، ہم جہاں گناہ کرتے رہتے ہیں ہمارے پیر ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے کان ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہماری آنکھیں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور ہمارے دل ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور سارے کے سارے جسم کے پارٹس ہمارے ساتھ رہتے ہیں.
اور یہ پارٹس ہمارے خلاف گواہی دینے والے ہیں. عجیب بات ہے, یہ بندہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا کہ پروردگارا تو نے جن فرشتوں کو میرے نام اعمال کو لکھنے لگایا ہے نا, ان فرشتوں کی باتوں کو میں نہیں ماننے والا ہوں, ان فرشتوں کی باتوں کو میں تسلیم کرنے والا نہیں ہوں. اللہ کہے گا ٹھیک ہے, پھر کس چیز کو گواہ کے طور پر پیش کرنا پڑے گا؟ تو انسان کہتا ہے کہ اللہ جن فرشتوں کو تو نے گناہ لکھنے پر, نیکیاں لکھنے پر مقرر کر رکھا ہے نا, ان کی گواہی میرے لیے کافی نہیں ہے, میرے جسم کو اگر تو گواہ بنائے گا تو پھر وہ میں تسلیم کروں گا, وہ مانوں گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے الیوم نختم علی افواہہم, ہم آج اس کے زبان کو لاک لگا دیں گے, اس کے منہ کو بند کر دیں گے, ہاتھ گواہی دینا شروع کر دے گا, پیر گواہی دینا شروع کر دیں گے, انسان کا سکن, انسان کی جل, انسان کا چمڑا ہمارے خلاف گواہی دینا شروع کر دے گا. تو انسان پریشان ہو جائے گا, کہے گا کہ میرے جسم کے اعضا تم میرے خلاف گواہی دینے جا رہے ہو؟ تو یہ اعضا کہیں گے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بات کرنے کی طاقت دے رکھا ہے, آج ہم بات کر رہے ہیں, گواہی دینے کا حکم دے رکھا ہے, آج ہم گواہی دے رہے ہیں. ناظرین غور کریں کہ انسان کا جسم انسان کے خلاف گواہی دینے لگ جائے پھر کیا بچے گا, کیا بچے گا؟ آپ سوچتے ہیں کہ بھئی ہم اپنے جسم سے بچ کر گناہ کر سکیں گے؟ نہیں دوست, کبھی نہیں ہو سکتا ہے. اللہ سے چھپ کر گناہ نہیں ہو سکتا ہے, فرشتوں سے چھپ کر گناہ نہیں ہو سکتا ہے, اپنے جسمانی اعضاء سے چھپ کر گناہ نہیں ہو سکتا ہے. ان سب کے سامنے ہم گناہ کرتے رہتے ہیں, ان سب کے سامنے ہم چوری کرتے رہتے ہیں, ان سب کے سامنے ہم جھوٹ بولتے رہتے ہیں, ان سب کے سامنے بدکاری کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں. کبھی ذہن میں نہیں آتا کہ جن ہاتھوں سے چوری کر رہا ہوں یہ ہاتھ میرے خلاف گواہی دینے والے ہیں, جن آنکھوں سے میں برائی دیکھ رہا ہوں وہ آنکھیں میرے خلاف گواہی دینے والے ہیں, جن کانوں سے میں برائی سن رہا ہوں وہ کان میرے خلاف گواہی دینے والے ہیں, یہ ہمارے خیال میں نہیں آتا ہے. اسی وجہ سے انسان گناہ کرنے پر جری نظر آتا ہے, اسی وجہ سے گناہ کرنے پر وہ بہادر نظر آتا ہے. اور پھر گناہ کرنے سے پہلے ہمیشہ یاد رکھیں کسی بھی وقت موت آ سکتی ہے. ہم سمجھتے ہوں گے کہ میں جوان ہوں اور موقع ملے گا توبہ کر لوں گا, موقع ملے گا حج کر لوں گا, موقع ملے گا عمرہ کر لوں گا, موقع ملے گا خیرات کروں گا, موقع ملے گا اچھے اعمال کروں گا, توبہ کروں گا. نہیں دوست, کس وقت ہمارے پاس موت آئے گی نہیں بتایا جا سکتا, کس وقت ہمارے پاس مالک الموت پروانہ لے کر آئے ہم نہیں بتا سکتے ہیں, کسی بھی وقت ہمارے پاس آ سکتا ہے. جب آئے گا موت کا فرشتہ نا, اس وقت ایک سیکنڈ کی مہلت نہیں دے گا, وہ نہیں کہے گا کہ ٹھیک ہے توبہ کر لو ہم موت لے لیں گے, نہیں. وہ نہیں کہے گا کہ جاؤ خیرات کرو ہم موت اس کے بعد لے لیں گے, نہیں. وہ نہیں کہے گا کہ چلو دو رکعت نماز پڑھ لو پھر ہم تمہاری جان نکالیں گے, نہیں. کمپرومائز نہیں کرے گا فرشتہ. جس حالت میں وقت آ جاتا ہے نا, اس حالت میں ہمارا خیال بھی نہیں جاتا کہ موت ہمارے پاس آنے والی ہے. تندرست رہتے ہیں اچانک ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے, تندرست رہتے ہیں گاڑی تیز چلاتے رہتے ہیں کسی ٹرک کے نیچے آ جاتے ہیں, روڈ پر ہم اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں, اس وقت نہ وصیت کرنے کا موقع ہوتا ہے, نہ سوچنے کا موقع ہوتا ہے, نہ توبہ کرنے کا موقع ہوتا ہے, کچھ نہیں, اچانک موت آ جاتی ہے. تو ہمیں گناہ کرنے سے پہلے اپنی موت کے بارے میں سوچنا ہوگا. یہ نہ سمجھیں میں طاقتور ہوں, یہ نہ سمجھیں میں چھوٹا ہوں, یہ نہ سمجھیں میں جوان ہوں, یہ نہ سمجھیں میں سیف سائیڈ ہوں, نہیں. کسی بھی وقت موت آ سکتی ہے, تو اس موت کا ڈر اگر ہمارے دلوں میں ہوگا نا, گناہ کا دفتر کم ہوتا جائے گا, گناہ کی لسٹ کم ہوتی جائے گی, گناہ سے ہم دور ہوتے جائیں گے. اور ناظرین گناہ کرنے سے پہلے اس قبر کے اندھیری کوٹری کے بارے میں سوچیں, قبر کے اندھیرے کے بارے میں سوچیں کہ مجھے لے کر جائیں گے لوگ اور مجھے نہلایا جائے گا, مجھے کفن پہنایا جائے گا, مجھے ڈولے پر لٹایا جائے گا اور پھر مٹی کے اندر ڈال دیا جائے گا, اکیلے چھوڑ کر واپس لوٹ کر آ جائیں گے. نہ بیٹا میرے ساتھ ہوگا, نہ باپ میرے ساتھ ہوگا, نہ بیوی میرے ساتھ ہوگی, نہ دوست میرے ساتھ ہوں گے, کوئی میرے ساتھ نہیں ہوگا. اکیلے مجھے فیس کرنا ہے, اکیلے وہاں پر جواب دینا ہے, اکیلے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے, اکیلے مجھے فیس کرنا پڑے گا. یعنی ہمیشہ قبر کے گڑے کے بارے میں سوچتے رہیں. جب بھی گناہ کرنا چاہتے ہیں آپ, گناہ کرنے سے پہلے
قبر کو ذہن میں لے کر آئیں, گناہ کرنے سے پہلے قبر کے اندھیرے کو ذہن میں لے کر آئیں, گناہ کرنے سے پہلے قبر کے عذاب کو اپنے ذہنوں میں لے کر آئیں تو وہ گناہ سے بچ سکتے ہیں. دوست, موت کو اپنے آنکھوں کے سامنے لے کر آئیں, قبر کے عذاب کو اپنے سامنے لے کر آئیں, کیسا انجام ہوگا؟ نہ الٹنے کی جگہ ہوگی, نہ پلٹنے کی جگہ ہوگی, نہ اٹھنے کی جگہ ہوگی, نہ بھاگنے کا موقع ہوگا, نیچے آگ کا بستر ہوگا, آگ کا اوڑھنا ہوگا, کیا حال ہوگا دوست؟ کبھی کبھی غور کرو آپ, کیا آپ اکیلے میں نہاتے رہتے ہیں, دروازے بند ہوتے ہیں, ایسے موقع پر ذرا سا گرم پانی اپنے سر پر ڈال کر دیکھیں کیا ہوتا ہے. کبھی کبھی ڈال کر دیکھیں کہ بھئی ایک لوٹا گرم پانی سر پر ڈالتا ہوں تو کیا محسوس ہوتا ہے, اور تصور کریں جہنم میں کیسے عذاب ہوتا ہوگا. ایک لوٹا گرم پانی کا ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں, پانی کو ٹھنڈا کر لیتے ہیں, اپنے حساب کا بنا لیتے ہیں, تو وہاں پر غور کرنا ہوگا کہ معمولی ایک لوٹا گرم پانی میں برداشت نہیں کر سکتا ہو تو وہ قبر کا اندھیرا کیسے برداشت ہو سکتا ہے, قبر کا آگ کا بچھونا کیسے برداشت ہو سکتا ہے, قبر کا اوڑھنا کیسے برداشت ہو سکتا ہے. اس کے بارے میں سوچتے رہیں, غور کرتے رہیں تو انشاءاللہ یہ گناہ کا لسٹ کم ہوتا جائے گا. اور پھر اس کے بعد گناہ کرنے سے پہلے یہ سوچیں کہ حشر میں کیا ہونے والا ہے, حشر کے میدان میں کیا ہونے والا ہے, جب ہمارے اعمال کو ہماری آنکھوں کے سامنے لا کر ڈال دیا جائے گا, انسان پریشان ہو جائے گا, ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, کیا ہوگا اس کتاب کو, اس کتاب نے نہ چھوٹے گناہ کو چھوڑا ہے, نہ بڑے گناہ کو چھوڑا ہے, ہر چیز کو ریکارڈ کر کے رکھا ہے, ہر چیز کو اس میں قلم بند کر کے رکھا گیا ہے, کسی چیز کو یہ کتاب نہیں چھوڑتا ہے. تو کیا حشر ہوگا, کیا انجام ہوگا, کیا وہاں توبہ کرنے سے گناہ معاف ہو جائیں گے, کیا وہاں اللہ سے معافی مانگنے سے معاف ہو جائیں گے؟ نہیں دوست, معافی کا دروازہ بند ہو جاتا ہے, توبہ کا دروازہ موت کے ساتھ بند ہو جاتا ہے. وہاں کوئی کسی کام آنے والا نہیں, کوئی ولی آپ کے ساتھ کام آنے والا نہیں, کوئی نبی آپ کے کام آنے والے نہیں, وہاں پر آپ کا عمل آپ کا کام آنے والا ہوتا ہے. گناہ کر کے کہاں جاؤ گے دوست, گناہ کر کے کہاں جاؤ گے؟ نبی ساتھ نہیں دیں گے گنہگاروں کا, نبی سفارش نہیں کریں گے گنہگاروں کی. اور گناہ کرنے سے پہلے دوست یاد رکھو کہ ہمیشہ گناہ کرنے سے پہلے یہ بھی یاد رکھو کہ گناہ جو ہوتے ہیں نا انسان کی نعمتوں سے محروم کرتے رہتے ہیں. انسان کو اللہ نے نعمت دے رکھی ہے, یہ نعمتوں سے محروم کر دیتے ہیں, ناشکری محروم کر دیتی ہے. تو گویا اللہ تبارک و تعالی کتنی نعمتیں ہم کو دے رکھا ہے, اور یہ نعمتیں چھین لی جاتی ہیں گناہ کرنے کی وجہ سے, اور یہ نعمتیں اللہ ختم کر دیتا ہے گناہ کی وجہ سے. اللہ تبارک و تعالی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں ڈال دیا, بے شمار نعمتیں تھیں, ہر جگہ نعمتیں پھیلی ہوئی ہیں. اللہ نے کہا لا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين, آدم حوا تم سب استعمال کرو, تم سب کھاؤ پیو, لیکن اس درخت کے قریب نہ جاؤ, اس کے پاس نہ جاؤ, لیکن شیطان کے وسوسے میں آ کر اس درخت کو استعمال کر لیا, اللہ تبارک و جنت سے نکال دیا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک غلطی کرنے پر جنت سے باہر نکال سکتا ہے. تو ہمارے کتنے گناہ ہوتے ہیں دوست, زندگی میں کتنے گناہ ہوتے ہیں, سال میں کتنے گناہ ہوتے ہیں, مہینے میں کتنے گناہ ہوتے ہیں, ہفتے میں کتنے گناہ ہوتے ہیں, ڈیلی کتنے گناہ ہوتے ہیں, ہر پل کتنے گناہ ہوتے ہیں. ایک گناہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت سے نکال سکتا ہے. تو زندگی میں ہم کتنے گناہ کرتے ہیں تو پھر ہمارا انجام کیا ہوگا, انجام کیا ہوگا؟ تو گویا گناہ کرنے سے انسان کی نعمتیں چھین لی جاتی ہیں. اللہ نے جو دولت دے رکھی ہے یہ چھین سکتا ہے, صحت دے رکھا ہے چھین سکتا ہے, خوبصورتی دے رکھا ہے چھین سکتا ہے, اور جو بھی اللہ نعمت دے رکھا ہے اس نعمت کو چھین سکتا ہے. اور ناظرین گناہ کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے, گناہ کرنے سے انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے. جتنے گناہ بندہ کرتا جائے گا اس کا دل اتنا کالا ہوتا جائے گا. گناہ ہمارے دل کو بگاڑ دیتے ہیں, گناہ ہماری نعمتوں کو چھین لیتے ہیں. گناہ کرنے سے پہلے سوچو دوست, یہ نعمت جو اللہ دے رکھا ہے نا چھین سکتا ہے, دل ہمارا ہے نا کالا کر سکتا ہے. اور ناظرین گناہ کرنے سے پہلے ضرور سوچیں کہ یہ گناہ گنہگاروں کی وراثت ہے, یا
یہ گناہ فرعون کی وراثت ہے، یہ گناہ قارون کی وراثت ہے، یہ گناہ شداد کی وراثت ہے، یہ گناہ نمرود کی وراثت ہے، یہ گناہ ابو جہل کی وراثت ہے، یہ گناہ ابو لہب کی وراثت ہے، یہ گناہ عتبہ شیبہ کی وراثت ہے۔ ہم کس کے وارث بنتے ہیں گناہ کر کے؟ یہ سارے دنیا کے بڑے بڑے گنہگاروں کے وارث ہم بننے جا رہے ہیں۔ تو گویا گناہ کرنے والا فرعون کا وارث، گناہ کرنے والا حامان کا وارث، گناہ کرنے والا شداد کا وارث، یہ بڑے بڑے گنہگار ہیں، اور ان گنہگاروں کے وارث بن جائیں گے اگر ہم گناہ کرتے ہیں۔ تو ناظرین، گناہ سے بچنے کی کوشش کریں، دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، پروردگارا تو نے ہم کو ہدایت پر لایا، اب گمراہ نہ کرنا، اب تو گناہ کے راستے پر نہ چلانا۔ انسان اگر خواہش کرے گناہ سے بچنے کی ضرور بچ سکتا ہے، اگر خواہش نہیں ہے بچنے کی پھر کوئی بچا نہیں سکتا ہے۔ اور گناہ کے راستے سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی بچا سکتی ہے، کوئی طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ گناہ سے بچانے کی طاقت نہیں رکھ سکتی ہے۔ اللہ سے دعا کرتے رہیں، اللہ سے توبہ کرتے رہیں، جو گناہ ہمارے پاس ہو چکے ہیں نا، فٹافٹ اسے توبہ کریں، دھو لیں، معافی مانگیں تو انسان کامیاب ہو سکتا ہے۔ اور اگر معافی نہیں مانگے گا، توبہ نہیں کرے گا، گناہ پر گناہ کرتا جائے گا، پھر اس کا انجام بگڑتا جائے گا۔ توبہ کرنے کے بہت سارے دروازے کھلے ہوئے ہیں، جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ خوش ہو جاتا ہے۔ توبہ رات میں بھی کرو تو خوش ہوتا ہے، دن میں بھی کرو تو بھی خوش ہوتا ہے، ہزار بار کرو تو بھی خوش ہوتا ہے، محفل میں کرو تو بھی خوش ہوتا ہے، اکیلے میں کرو تو بھی خوش ہوتا ہے۔ یہ گناہ کرنے سے پہلے اگر ان باتوں کو ذہن میں لائیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کی توفیق دے سکتا ہے۔ انسان کے پاس خواہش ہونا ہے کہ مجھے بچنا ہے تو بچ کر رہے گا، اگر خواہش ہی نہ ہو بچنے کی پھر کوئی بچا نہیں سکتا ہے، کوئی بچا نہیں سکتا ہے، کیمرہ نہیں بچا سکتا ہے، لوگ نہیں بچا سکتے ہیں، محفل نہیں بچا سکتی ہے، جمعہ خطبہ نہیں بچا سکتا ہے، قرآن نہیں بچا سکتا ہے، حدیث نہیں بچا سکتی ہے، صحابہ کرام کی سیرت نہیں بچا سکتی ہے، نبی کی سیرت نہیں بچا سکتی ہے۔ انسان خواہش کرے بچنے کی، اللہ تعالیٰ ضرور بچا سکتا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، گناہ کرنے سے پہلے ہزار بار سوچنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔